کہاں سے لاؤگے؟ سامعین حضرات، یہ نعت آپ نعمی ورلڈ کی جانب سے سماعت کر رہے ہیں۔ بہترین نعتوں کے لیے ہمارے چینل سبسکرائب کرنا۔ سب لوگ جانتے ہوں کہ حضرت بلال کا واقعہ سب نے سنا ہوگا۔ حضرت بلال کی اذان تو نہیں سنی ہے، لیکن واقعہ ضرور سنا ہوگا کہ حضرت بلال کی اذان ایسی ہوتی تھی کہ آج تک ایسی اذان نہ ہو سکی ہے، نہ آگے چل کے کبھی ہو سکے گا۔ میں حاضر کرتا ہوں شیر ملاحظہ فرمائے، پورا مجمع کہتے ہیں حضرت بلال کے نام پہ سبحان اللہ۔ حضور تاج و شریا کے جنازے کا منظر، اور میں کرام کو کشی کرتے ہیں جنہوں نے اس منظر کو اپنی آنکھوں سے اپنی نگاہوں سے دیکھا۔